अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको अल्लाह की कुदरत का एक ऐसा करिश्मा बताने वाले हैं जो ज़मीन से बहुत ऊपर आसमान में देखने को मिला है, जिसको देखकर आज उसके पायलट ने वहीं पर फौरन कलमा पढ़ लिया और मुसलमान बन गया। आखिर आसमान में अल्लाह का ऐसा क्या करिश्मा हुआ था? एक जहाज के पायलट ने आसमान में ही कलमा पढ़ लिया। इस वीडियो में हम आपको ये पूरा वाकया बताने वाले हैं। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर लें और उसके साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग जो सिर्फ और सिर्फ अपनी ताकत और अपनी दौलत पर भरोसा करते हैं। ऐसे लोग अपनी कामयाबी का क्रेडिट भी उन्हीं चीजों को देते हैं। ऐसे लोग भूल जाते हैं कि उनको यह सब देने वाला भी अल्लाह रब्बुल इज्जत है। अगर अल्लाह चाहे तो वो एक पल में उनसे उन चीजों को वापस छीन सकता है, और ऐसे लोग फिर हाथ पैर मारते फिरते हैं। और वहीं पर दूसरी तरह के लोग वो होते हैं जो हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला पर भरोसा रखते हैं। उनका अल्लाह पर यकीन बहुत मजबूत होता है। ऐसे लोग अपनी हर मुसीबत और परेशानी में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला से मदद मांगते हैं, और ऐसे लोगों को यकीनन अल्लाह की तरफ से मदद मिलती है। और याद रखें, ऐसे लोग इस दुनिया और आखिरत में कामयाब होते हैं। इस वीडियो में हम आपको अल्लाह पर भरोसा करने वाले एक ऐसे ही शख्स का वाकया बताने वाले हैं जिसको देखकर इस जमीन से बहुत ऊपर आसमान में उड़ते हुए एक हवाई जहाज के पायलट ने भी कलमा पढ़ लिया और वो मुसलमान हो गया। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। दोस्तों, इन दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो काफी ज्यादा वायरल हो रही है। उसमें एक ब्राजीलियन पायलट आसमान में कलमा पढ़ते हुए दिख रहा है। इस्लाम कबूल करके मुसलमान बनता हुआ दिखाई दे रहा है। उसको देखकर सिर्फ मुसलमान ही नहीं बल्कि आज गैर मुस्लिम भी इस पायलट को सलाम कर रहे हैं। वायरल वीडियो के मुताबिक प्लेन में 170 लोग सफर कर रहे थे। उन मुसाफिरों में सिर्फ एक शख्स था जो मुसलमान था, बाकी सारे के सारे गैर मुस्लिम थे। और उस प्लेन को उड़ाने वाला पायलट एक ब्राजीलियन शख्स था। जब ये प्लेन आसमान की बुलंदी पर था तो अचानक हवाई जहाज की दोनों इंजन खराब हो जाते हैं और दोनों इंजन काम करना बंद कर देते हैं। उस पायलट का एक और साथी पायलट था जो कि अरबी जबान वाला था। उन दोनों ने बहुत कोशिश की मगर वह इंजन ठीक नहीं हुआ। इस परेशानी को देखते हुए एक पायलट बाहर आता है और माइक में यह ऐलान करता है कि हमारी हवाई जहाज के दोनों इंजन खराब हो चुके हैं और दोनों इंजन में काम करना बंद कर दिया है और हमारी हवाई जहाज कभी भी क्रैश हो सकती है, फट सकता है। अब जैसे ही उस पायलट ने इस बात की जानकारी मुसाफिरों तक पहुंचाई तो जितने भी लोग सवार थे सब के सब खौफ के मारे चीख व पुकार करने लगे। उन सब में खलबली मच गई। जब हवाई जहाज में चीखो पुकार से ज्यादा बढ़ गई तो एक पायलट अपनी कैबिन को छोड़कर मुसाफिरों के पास आया और उनको समझाने की कोशिश करने लगा। उस पायलट ने देखा कि सारे लोग बुरे तरीके से चीखो पुकार कर रहे थे, अब हाथ पैर मार रहे थे। और वहीं पर उसने देखा कि उसमें से एक शख्स ऐसा भी है जो चुपचाप अपनी जगह पर आराम से बैठा हुआ है और अपनी सीट पर नमाज पढ़ रहा है। ऐसे मौके पर सबको अपनी जान की पड़ी थी और सब अपनी जान को बचाने की कोशिश में लगे हुए थे। कोई रो रहा है, चीख रहा है और ऐसी हालत में वो शख्स चुपचाप बैठा हुआ अपनी सीट पर नमाज पढ़ रहा है। पायलट ने जब उसको देखा तो यह देखकर पायलट भी हैरान हो गया। तब भी उस शख्स के चेहरे पर कोई गम या कोई टेंशन या कोई परेशानी कुछ भी नहीं थी, यानी उसके चेहरे पर खौफ का नाम और निशान तक ना था। यह देखकर पायलट मुस्लिम शख्स को गौर से देखने लगा। जब पायलट ने देखा जो मुसलमान शख्स ने अपनी नमाज मुकम्मल कर ली तो उसके बाद उसने अपने हाथ अल्लाह की बारगाह में उठा दिए और अल्लाह से दुआ मांगने लगा और कहने लगा, या अल्लाह हमें इस परेशानी से नजात दे, हम सब को सही सलामत अपनी जगह पर पहुंचा दे।
یہ سن کر وہ پائلٹ اور بھی زیادہ حیران ہو گیا اور سوچنے لگا کہ اس شخص کو اپنے اللہ پر کتنا بھروسہ ہے، کیونکہ اس پائلٹ کا یہ سوچنا تھا کہ جب دونوں انجن خراب ہو چکے ہیں تو اسے کون بچا سکتا ہے، بس تھوڑی دیر کے بعد ہم سب لوگ مر جائیں گے۔ جب اس شخص کی دعا پوری ہو گئی تو وہ پائلٹ اس شخص کے پاس پہنچا اور پوچھنے لگا، آپ اس حالت میں کیا کر رہے ہیں؟ سارے لوگ خوف کے مارے چیخ و پکار کر رہے ہیں اور باقی آپ کے چہرے پر تو کوئی بھی خوف و شکن نہیں ہے۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا، مجھے میرے اللہ پر پورا بھروسہ ہے، مجھے میرے اللہ آپ پر پورا یقین ہے کہ میں نے اس پریشانی کے عالم میں اللہ کی بارگاہ میں ہماری اور آپ کی سلامتی کی دعا کی ہے، ہم سب کی حفاظت کے لیے خدا کی بارگاہ میں دعا کی ہے، اور مجھے میرے رب پر پورا بھروسہ ہے، ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا، ہمیں اپنی جگہ پر بالکل صحیح سلامت پہنچ جائیں گے۔ جب اس شخص کے منہ سے اتنے کانفیڈنس کے ساتھ یہ بات سنی تو وہ پائلٹ اور بھی زیادہ حیران ہو گیا، لیکن اتنی اچھی بات سن کر اس کے دل ہی دل میں سکون بھی پہنچا، اور یہ سن کر اپنے دل ہی دل میں بہت خوش ہوا اور سوچنے لگا کہ چلو آج دیکھ لیتے ہیں ایک مسلمان کی دعا میں کتنا اثر ہوتا ہے، اور یہ شخص مصیبت میں بھی یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا، آخر اس کی کیا حقیقت ہے۔ دوستو، اس جہاز کے دونوں انجن پھیل رہے تھے اور زمین کی طرف کافی تیزی سے آ رہا تھا، اور اس پائلٹ کو لگ رہا تھا کہ یہ جہاز کبھی بھی کریش ہو سکتا ہے اور اس میں کبھی بھی آگ لگ سکتی ہے، اور ہم سب اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، ہم سب مارے جائیں گے۔ اس مسلمان کی کہی ہوئی بات اس پائلٹ کو بار بار یاد آ رہی تھی کہ ہمیں کچھ بھی نہیں ہوگا، اس لیے اس کے انتظار میں تھا، اور جب وہ زمین کی طرف تیزی سے آ رہا تھا تو اچانک پائلٹ نے دیکھا کہ ان میں سے ایک انجن نے کام کرنا شروع کر دیا، اور سب نے دیکھا تو یہ اللہ کا بہت بڑا کرشمہ ہو گیا۔ اس مسلم شخص کی دعا کا اتنا اثر دیکھا کہ جہاں کچھ دیر پہلے سب لوگ چیخ و پکار کر رہے تھے، وہیں پر اب سب لوگوں کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی، اور پھر وہ جہاز بڑی ہی آسانی کے ساتھ اترتا ہوا رن وے پر لینڈ ہو گیا، اور سب لوگ خوشی خوشی کے ساتھ اس جہاز سے باہر نکل گئے۔ اس بات کو دیکھ کر وہ پائلٹ اتنا متاثر ہوا کہ اس نے کلمہ پڑھنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس کے بعد جب وہ جہاز سے واپس سعودی عرب کے ٹاپو کی طرف سے اڑ رہا تھا تو اچانک سے اس پائلٹ کا ساتھی جو کہ عربی زبان کا تھا وہ مائک ہاتھ میں لیتا ہے اور اس پوری گھٹنا کی جانکاری دیتے ہوئے کہتا ہے کہ میرے ایک ساتھی ہیں جو کہ برازیلین ہیں، جو کہ اسلام سے اتنا زیادہ متاثر ہوا کہ وہ یہی آسمان کی بلندی پر ہی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہونا چاہتا ہے۔ اس کے بعد اس عربی زبان والے نے اس جہاز میں مائک پر اپنے ساتھیوں کو کلمہ پڑھایا، اور وہیں پر وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان بن جاتا ہے۔ دوستو، یہ اللہ کا بہت بڑا کرشمہ ہے کہ اللہ جب چاہے جس کو چاہے اپنی کرم نوازی سے نواز دیتا ہے اور ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر آج پوری دنیا میں کسی مذہب کی سب سے زیادہ برائی ہوتی ہے تو وہ اسلام ہے۔ اسلام کے خلاف لوگ سازش کر رہے ہیں، اسلام کو آج پوری دنیا میں دبانے اور ستائے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر اسلام کو لوگ جتنا دبانے کی کوشش کر رہے ہیں یہ اسلام اتنا ہی زیادہ پھیلتا پھولتا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج اسلام پوری دنیا میں سب سے زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلنے والا مذہب ہے۔ آج اسلام دنیا کا دوسرا سب سے بڑا مذہب ہے، اور جس رفتار سے اسلام پھیل رہا ہے اگر اسی رفتار سے چلتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب دنیا میں ایک ہی مذہب ہوگا اور وہ ہوگا اسلام۔ یہی وجہ ہے کہ اس دنیا میں بھی آسمان کی بلندیوں پر بھی لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں، پانی کے اندر بھی لوگ کلمہ پڑھ رہے ہیں۔ دوستو، آخر میں ہمارے تمام مسلمان بھائی بہنوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو بنانے کا ہمارا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ہندوستانی بھائی بہن ہیں، چاہے وہ ہندو ہو یا مسلمان، سب کو اسلامی اور سبق آموز واقعہ سنا کر ان کا ایمان تازہ کرنا ہے، اور سب لوگ
اس سے کچھ نصیحت حاصل کر سکے۔ اور یہ بات بھی ہے کہ دین اسلام کی باتوں کو عوام اور مسلمانوں تک پہنچانا ثواب کا کام ہے، اس لیے اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے اپنے قریبی دوستوں تک شیئر کر کے ثواب کا کام ضرور کرے۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا بھی اچھی لگی ہو تو آپ ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی مسلمان بھائی بہن اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اسے سیدھے راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اسے ہر ترقی سے مالا مال کر دے۔ آمین ثم آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ملتے ہیں ایک پھر نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔